یزیدیت کو ختم نہیں کیا، وہ امام زمانہ ختم کر، حسین نے یزیدیت کو پہچانوایا، امام زمانہ نے یزیدیت کو ختم کیا، بیچ میں آنے والوں کی ذمہ داری کہ حسین نے جو یزیدیت پہچانوائی اپنے زمانے کے یزید کے خلاف کیا، جو تمہارے زمانے کا یزید، جہاد کا طریقہ ہو سکتا کہ وہ مرنے سے پوچھ کے اختیار کرنا پڑا، لیکن حسین نے یزیدیت پہچانوائی ہے، ختم نہیں، پہچان دے یزیدیت کسے کہتے ہیں، اب تمہاری ذمہ داری ہے کہ جو تمہارے دور میں یزید ہو اسے ختم کرنا، یہ تمہارے خاندان میں بھی ہو سکتا ہے چھوٹا یزید، یہ تمہاری آرگنائزیشن میں بھی ہو سکتا ہے ذرا بڑا یزید، یہ تمہارے ملک میں بھی ہو سکتا ہے ذرا اور بڑا یزید، اور یہ ساری دنیا کو اپنی انگلیوں میں نچانے والا بھی ہو سکتا ہے اس سے بھی بڑا یزید، لیکن پہچان کر اس کے خلاف جنگ کرنا، اب جنگ کرنا بھی فائدہ ہو، وہ بتائے گا مرجع، لیکن جنگ کرنا ہے پہلے جا کے پوچھنا ہے، کیونکہ کربلا میں بھی جنگ تو ہوئی لیکن سب نے ایک طریقے سے نہیں، کربلا میں کوئی تلوار لے کے جنگ کرنے نکلا، اور کوئی نمازیوں کے سامنے کھڑا ہو کے خالی اپنے سینے پہ تیر کھا رہا تو یہی میری جنگ، جنگ کا یہ بھی ایک طریقہ جسے آج کل کی اصطلاح میں کہا گیا سوسائڈ بومبنگ، جو ان پرنسپل غلط نہیں ہے، جو واقعات ہو رہے ہیں وہ غلط ہے، کہ میرے پاس کوئی ہتھیار نہیں ہے دشمن کو روکنے کا جو میرا سینہ اور میرا جسم ہاتھ دے، کربلا کی ایک جنگ تلوار سے تھی، ایک جنگ تھی اپنے سینے کو ڈھال بنا کے دشمن کے سارے حربے اس پہ ہو، کربلا کی ایک جنگ تھی جو اصغر نے کی اپنی مظلومیت کی، اصغر نے آ کے نہ تیر چلائی نہ تلوار چلائے نہ نیزے نہ بچی، خالی اپنی مظلومیت کو ظاہر کیا تھا، بیٹا حسین کہہ رہے ہیں تم حجت خدا کے پوتے، تم بھی اپنی حجت کو تمام کر دو، وہ سوکھے ہونٹوں پہ وہ پیاسی زبان، اکبر کی تلوار اور عباس کے جہاد سے یہ جہاد بڑھ گئے، کربلا کی ایک جنگ وہ تھی جو زینب نے کی، صرف قیدی بن کے جا رہے ہیں سر پہ چادر نہیں ہے جھکا ہوا سر، کربلا کی ایک جنگ وہ تھی جو عابد بیمار نے کی، تو جنگ کے طریقے الگ ہوں گے، وہ تو تمہیں خود اپنے زمانے کے اعتبار سے دیکھنا، ہر جگہ جان دینا بھی جو ہے وہ کربلا نہیں، لیکن یہ خیال دل میں پیدا ہونا کہ کل کی جنگ میرا حصہ ہے کہ نہیں، یہ قاسم سوال لے کے کیوں گئے، قاسم میرے اپنے حساب سے اپنے لیے سوال لے کے نہیں گئے، قاسم گئے کہ ہمارے اور آپ کے دل میں خیال پیدا کر، ہمارے علماء نے ایک بات کہی ہے جس میں ایک پوری مجلس ہو سکتی ہے کہ کربلا کے واقعات میں کچھ سوالات اس لیے نہیں لیے گئے کہ سوال کرنے والے کو جواب نہیں بتا کا معلوم کرنا تھا، اس لیے کہ جو سن رہا ہے اس کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہو، جیسے اگر ایک صاحب کہہ دیں کہ بھائی میں وضو خانے میں تھا اور کسی کا موبائل نہیں تھا، آپ بھی فوراً اپنی جیب میں آ جائیں گے، میرا تو نہیں، یہ فطری بات ہے نا، علی نے کہا اپنے بھائی امیر سے کہنا مجھے اپنی بہادری کا جانشین چاہیے، کیا علی نہیں جانتے تھے کہ کون سی عورت عرب کی بہادر ترین عورت بنے گی عباس کے لیے، کون سی ماں بنے گی، اپنے لیے سوال نہیں تھا، جو میں اپنے مولا کے بارے میں عقیدہ رکھتا ہوں، یہ عقیدے کے دل میں خیال پیدا کرنا تھا کہ میں کربلا کی تیاری کر رہا ہوں، آپ بھی کوئی تیاری کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے، تو علی کو تو پہلے سے پتا تھا کہ فاطمہ انقلابیہ ام البنین میری زوجہ بنے، جو ہمارے آپ کے بارے میں حالات قیامت تک جانتا وہ اپنے بارے میں نہیں جانے، یہ عقیل کی توجہ تھی اس طرف کرنا، جیسے ہمارے علماء کہتے ہیں کہ عقیل سے یہ پوچھنا ام البنین کی تلاش میں نہیں تھا، مسلم ابن عقیل کی پیدائش کے لیے تھا، تبھی عقیل کے یہاں پھر بیٹا مسلم پیدا ہوا، سوچا ہوگا نا کہ میرا رول کیا، قاسم کا شب عاشور آ کے کہنا کہ یا بنیں کہ چچا کر کے شہید ہونے والوں میں میرا نام ہے کہ نہیں ہے، یہ خالی اپنے لیے نہیں تھا، یہ ہمارے اور آپ کے لیے تھا کہ تم نے یہ سوچ سوچا کہ کربلا کی شہادت شہدا اور کربلا کی مجاہدی میں تمہارا حصہ ہے کہ نہیں، لیکن اب طریقہ جہاد ہے، تم میں سے کچھ کو علی اکبر کی طرح سے اپنے جوان قربان کرنا اور تم میں سے کچھ کو امیر ابن مظاہر کی طرح سے اپنے آپ کو قربان کرنا اور تم میں سے کچھ کو سجاد اور زینب کی طرح سے،